हेलो एवरीवन, वेलकम टू द चैनल मिस्टिक टैरो। ये मंथली रीडिंग है मई का महीना। हम देखेंगे कि सजिटेरियस सन मून और असेंडेंट लोगों के लिए क्या मैसेजेस हैं। रीडिंग जो है वो करियर और रिलेशनशिप के लिए है और एडवाइस के कार्ड्स भी मेरे पास अलग अलग मौजूद हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे विद द रिलेशनशिप की सिचुएशन जो है ना, जैसे अप एंड डाउन टाइप की है। लगता ऐसे है कि या तो एक दो पॉसिबिलिटीज़ है, या तो ये कोई थर्ड पार्टी सिचुएशन है जिसमें आप मौजूद हैं, और या फिर ये हो सकता है कि आपकी वर्क प्लेस के ऊपर किसी के साथ दोस्ती थी और वो फिर सीरियस रिलेशनशिप में चेंज होने की कोशिश जो है वो नज़र आ रही है। लेकिन अभी एट द मोमेंट जब मैं ये रीडिंग कर रही हूँ तो कम्युनिकेशन जो है वो टोटली ख़त्म है, और ख़ास तौर पे कोई एक पार्टी जो है वो रिस्पॉन्स नहीं दे रही। वो आप भी हो सकते हैं और वो कोई जो दूसरे पर्सन के साथ आप मौजूद हैं वो भी हो सकते हैं। लेकिन एक पर्सन की जो कोशिशें हैं कम्युनिकेशन करने की, बात को क्लियर करने की, वो कोशिशें जो हैं वो ख़त्म होती हुई नज़र आ रही हैं, या वो कोई इतनी ज़्यादा सक्सेसफुल नहीं है। आई रियली फील कि ये आप हैं जो कि रिस्पॉन्स नहीं दे रहे, और दूसरी पार्टी जो है वो आपको मुसलसल कांटेक्ट कर रही है या बात करने की कोशिश कर रही है, लेकिन आपने अपने आप को बिल्कुल टोटली क्लोज्ड ऑफ किया हुआ है। अच्छा, इसमें ये है कि आप किसी वाटर साइन के साथ हो सकता है कि डील कर रहे हो, या एक्वेरियस के साथ हो सकता है डील कर रहे हो। लेकिन जो भी पर्सन आपके इर्द गिर्द मौजूद है, इस सिचुएशन में बहरहाल चेंज आने का और बेहतरी आने का इम्कान जो है वो सिर्फ़ उसी वक्त है जब आप दूसरे की जो अपॉलॉजी है उसको एक्सेप्ट कर लेंगे। और मुझे ये लगता है कि ये अपॉलॉजी एक्सेप्ट कर लेना ही आपके लिए बेहतर होगा। अच्छा, इसमें एक और भी रीज़न है, वो ये है कि आप को ना मिसट्रस्ट बहुत ज़्यादा हो गया हुआ है। शायद इसकी वजह ये हो कि ये बार बार हुआ और बार बार गलती हुई है, बार बार माफ़ी मांगी गई है, फिर गलती हुई है, फिर माफ़ी मांगी गई है, और अब इस सारी सूरत हाल ने आपको इतना पिस्ड ऑफ कर दिया है कि अब आप जो है वो कोई एक्सक्यूज़ मानने को, कोई बात सुनने को, कोई माफ़ी देने दिलाने को बिल्कुल भी तैयार जो है वो नज़र नहीं आ रहे। इस बात का भी चांस मौजूद है कि जितना भी इसका डिप्रेशन है, इस सब सिचुएशन की जो डिफ़िकल्टी है वो आपने इमोशनल लेवल के ऊपर बहुत ज़्यादा महसूस की है, और ये कोई अभी आजकल की बात नहीं है, पिछले काफ़ी एक ड्यूरेशन से ये नज़र आ रही है। शायद फरवरी से हो सकता है कुछ लोगों के लिए हो, और कुछ लोगों के लिए हो सकता है कि पिछले साल के एंड से ही ये सिचुएशन इस तरह से बनी हो, जहाँ पे मुसलसल आप जो है वो टॉल पे कर रहे हैं इमोशनल किस्म का, और अब आपने तंग आके हाथ जोड़ दिए हैं कि भाई अब बस। अच्छा, इसमें जो आपकी सिचुएशन है उसमें दो कार्ड्स हैं, ठीक है, 2 ऑफ सोर्ड्स भी और 4 ऑफ पेंटिकल्स भी। ये दोनों इस बात को पॉइंट आउट कर रहे हैं कि मुझे मज़ीद रिस्क नहीं लेना। 9 ऑफ वॉन्ड्स हमें ये बता रहा है कि पास में जो भी चीज़ें हुई हैं, जिस तरह से भी हुई हैं, वो मेरे लिए काफ़ी हैं। मैं मज़ीद जो है वो इस मुसीबत में नहीं पड़ना चाह रहा। हालांकि आपको भी इस बात का अंदाज़ा है कि इस पर्सन के साथ ताल्लुकात बहाल करना या उनकी बात मान लेना, उनकी माफ़ी मांग लेना जो है वो आपके लिए बड़ा एक खुशी का बायस है। मुझे ये लगता है कि 15 मई के बाद, यानी कि सेकेंड हाफ ऑफ द मंथ में, कोई ना कोई या तो इस किस्म की आपको इन्फॉर्मेशन मिलती हुई नज़र आ रही है। ये इन्फॉर्मेशन किसी के थ्रू भी हो सकती है, ठीक है, जैसे कि मैंने कहा कि दोस्ती भी है, और कोई वर्क प्लेस के ऊपर भी सिचुएशन हो सकता है कि आप दोनों के दरमियान में हो, मतलब आप दोनों एक ही जगह पे काम करते हो, या आप दोनों की दोस्ती हो और उस दोस्ती में कोई और भी लोग शामिल हो। तो या तो आपको उन लोगों के थ्रू कहीं ना कहीं से कोई इन्फॉर्मेशन मिल रही है, या इस बात का चांस है कि आप ख़ुद कुछ ना कुछ रियलाइज़ कर रहे हैं, ठीक है। लेकिन कोई कम्युनिकेशन, कोई रियलाइजेशन जो है वो ज़रूर होती हुई नज़र आ रही है, जिसके बाद इस बात का चांस मौजूद है कि आप उनकी अपॉलॉजी जो है वो एक्सेप्ट कर लेंगे। यहाँ पे आपके लिए एडवाइस का कार्ड जो है वो फेथ का कार्ड है, ठीक है, कि बज़ाहिर बेशक सिचुएशन जो है वो डिफ़िकल्ट है और आपको कोई ज़्यादा एतबार नहीं रहा है अब, लेकिन इसके बावजूद आपको यकीन रखने को, फेथ बिल्टअप रखने को और
معافی کو ایکسیپٹ کر لینے کا کہا گیا ہے. بے شک اس میں کوئی شک نہیں ہے, یونیورس اس بات کو اکنالج کر رہی ہے کہ آپ کا دل جو ہے وہ بہت زیادہ ٹوٹا ہوا ہے, اور آپ بہت زیادہ ایموشنلی ڈپریسڈ ہیں یا بہت زیادہ ایموشنلی سیڈ ہیں, اور آپ اپنے ایموشنز کو اپنے اندر ہولڈ کیے ہوئے ہیں. بیسیکلی اس ٹائم پہ بہت زیادہ سپریشن نظر آ رہا ہے فیلنگز کا. کمیونیکیشن جو ہے وہ ہونا اس لیے بھی ضروری ہے کہ یہ آپ کی ہیلتھ کے لیے بھی بہتر ہوگا, اور اوور آل سچویشن کے اندر جو ہے وہ بھی چینج لے کر آئے گا. چیزیں جو ہیں وہ آؤٹ آف کچھ بیلنس بھی معلوم ہو رہی ہیں, ٹھیک ہے, آپ یہ بیلنس مینٹین کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, لیکن آپ کا مینٹیننس کا طریقہ جو ہے وہ نیگیٹو ہے. رادر دین ٹاکنگ آؤٹ ایوری تھنگ, جو بھی ڈسٹربنس ہے اس کے بارے میں بات کرنے کی بجائے یو آر ہولڈنگ ایوری تھنگ ان سائڈ, جو کہ آپ کے لیے سرٹن ایشوز جو ہے وہ کریٹ کر سکتا ہے. سائیکولوجیکل ہیلتھ ایشوز جو ہے وہ بن سکتے ہیں. جہاں تک کریئر کے حوالے سے معاملات نظر آ رہے ہیں, مجھے یہ لگتا ہے کہ کریئر کے معاملات میں بھی یا تو کوئی آپ کا دوست یا کولیگ انوالو تھا جس کی وجہ سے آپ نے پچھلے کچھ عرصے میں کافی زیادہ مشکل اٹھائی ہے, یا تو کسی کے بہاف کے اوپر آپ ان کا کام کرتے رہے ہیں جس کی وجہ سے آپ کے اوپر ایموشنل اور فزیکل لیبر جو ہے وہ آپ کی بہت زیادہ بڑھ گئی ہے, ٹھیک ہے, اور اس بات کی وجہ سے یہ بھی پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ جیسے انسان مینٹلی جو ہے وہ بالکل تھک جاتا ہے اور اس میں کام کرنے کی صلاحیت نہیں رہتی. ایک دوسری بات یہ ہو سکتی ہے کہ کام تو آپ نے کیا ہے کسی کے ساتھ مل کے, کوئی نہ کوئی پارٹنرشپ کے اندر یا کوئی کولیبریشن کے اندر آپ نے کام تو کیا ہے, لیکن لاس جو ہے وہ بہت زیادہ نظر آ رہا ہے, اور ابھی آپ اس مائنڈ سیٹ کے اندر ہیں کہ بھئی یہ تو پیسے ختم ہو گئے ہیں. تو اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ کچھ ڈسٹرب نظر آ رہی ہیں, لیکن آپ کے لیے یہاں پہ ینگ اور یانگ کا کارڈ ہے, ٹھیک ہے. انرجیز جو ہیں آپ کو اپنی میسکولن اور فیمنن انرجیز جو ہیں ان کو بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. 22 کارڈ نمبر ہے. ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہاں پہ اسٹار کا کارڈ جو ہے وہ ہیلنگ کی طرف اشارہ کر رہا ہے. اگر اس سارے پروسیس کے اندر, اس کریئر کے اس معاملات کے اندر آپ بہت زیادہ تھک گئے ہیں یا آپ کے ہیلتھ ایشوز کچھ رائز ہو گئے ہیں, ٹھیک ہے, جو کہ یہاں پہ 9 آف وانڈس کے ساتھ نظر آئے ہیں, تو ریسٹ جو ہے وہ آپ کے لیے سجیسٹڈ ہے. لیکن ساتھ ہی ساتھ آپ کو یہ بھی بتایا جا رہا ہے کہ پریشان ہونے کی, گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. ایک تو یہ کہ اب آپ جو بھی آپ نے سٹینڈ لیا ہوا ہے یا بہت زیادہ اگر آپ کام کر رہے ہیں, بہت زیادہ اگر آپ ایفرٹ کر رہے ہیں, ایک تو اس کو سلو ڈاؤن کرنے کی ضرورت ہے, ریسٹ کرنے کی ضرورت ہے. دوسرا اپنے اوپر سپینڈ کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے کہ آپ کو یہ لگ رہا ہے کہ پیسے کم ہیں, لیکن اتنے بھی کم نہیں ہے کہ آپ اپنے اوپر خرچ نہ کر سکیں, یا وہ پوائنٹ جہاں پہ ضرورت ہے پیسے خرچ کرنے کی وہاں پہ نہ خرچ کر سکیں. تیسری بات یہ کہ جب بھی آپ اس قسم کے مائنڈ سیٹ کے اندر ہوتے ہیں 4 آف پینٹیکلز کے, یہ ایک لیک کی مینٹیلٹی ہے. یہ یونیورس کو میسج دے رہی ہوتی ہے ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ہمارے پاس کچھ نہیں ہے, ٹھیک ہے, اور آپ مزید کچھ نہیں کو, مزید لیک کو اپنی طرف اٹریکٹ کر رہے ہوتے ہیں, اور فردر جو ہے وہ پیسہ آنا, کام ملنا جو ہے وہ رکنا شروع ہو جاتا ہے. سو اپنی مینٹیلٹی کے اوپر, اپنے مینٹل سٹیٹس کے اوپر آپ کو کام کرنے کی ضرورت ہے. زندگی کے سرکل کے اوپر بلیو رکھنے کی ضرورت ہے. چیزیں جو ہے وہ اپ اینڈ ڈاؤن ہوتی رہتی ہیں, ٹھیک ہے, لیکن آپ جو ہے وہ دوبارہ سے اس کے اوپر ایفرٹ کر کے کھڑے ہو سکتے ہو. یہاں پہ 3 آف پینٹیکلز جو ہے یہ اس بات کو پوائنٹ آؤٹ کر رہا ہے کہ شاید آپ کے اندر اسکل کے پوائنٹ آف ویو سے کوئی نہ کوئی ڈیفیشنسی ہے. یا تو آپ کو کچھ نئے کورسز کرنے کی ضرورت ہو سکتی ہے, یا جو پہلے سے آپ نے کام کیا ہوا ہے اس کو مزید ریفائن کرنے کی ضرورت ہو سکتی ہے. کولیبریشن جو ہے لوگوں کے ساتھ, لیکن ایسے لوگوں کے ساتھ جو انجوائمنٹ پارٹی نہ ہو. مطلب کچھ لوگ ایسے ہوتے ہیں جو صرف گپ لگانے آتے ہیں, کھانے پینے آتے ہیں اور بس. اس کی بجائے وہ لوگ جو انتھوزیاسٹک ہیں, کام کے حوالے سے نئے آئیڈیاز لے کر آتے ہیں اور کچھ نہ کچھ نیا کرنا اور سیکھنا چاہ رہے ہوتے ہیں, ان کے ساتھ آپ کولیبریشن کریں, ٹھیک ہے. اور دیکھیں آپ نے کرنا جو ہے وہ 3 آف پینٹیکلز ہے, آپ کی پوزیشن جو ہے وہ 4 آف پینٹیکلز کی ہے. سو یو ہیو انف, اور یونیورس جو ہے وہ آپ کے ساتھ کھڑی ہے. اگر آپ اپنے مائنڈ سیٹ کے اوپر کام کرتے ہیں تو ڈیفینیٹلی یو ول گونا ریسیو ویری گڈ تھنگس ان دا کمنگ ڈیز. جتنی بھی چیزیں ہیں, جتنی بھی پرابلم ہے, جتنی بھی ڈیفیکلٹی ہے اس مومنٹ کے اوپر, جب کہ مے اسٹارٹ ہو رہا ہے, چاہے وہ ریلیشن شپ ہے, چاہے وہ کریئر ہے,
یہ 15 مئی کے بعد چیزیں جو ہیں وہ آپ کے لیے مزید کلیئر ہونا شروع ہو جائیں گی. جوپیٹر کی پوزیشن جیسے جیسے بہتر ہوتی چلی جائے گی, حالات جو ہے وہ آپ کے سامنے پکچر جو ہے وہ کلیئر ہو جائے گی کہ اب کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے. سو یہ تھی ریڈنگ جو کہ سیجیٹیریس سن مون اور اسینڈنٹ لوگوں کے لیے تھی, کریئر اور ریلیشن شپ کے حوالے سے. فیڈ بیک کا مجھے انتظار رہے گا. میں آپ سے نیکسٹ ریڈنگ سے پھر ملوں گی. اپنا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.